अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 130 डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूंगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब चैनल। सबसे पहले जो है एक्शनेबल क्लेम क्या होता है ये डिस्कस करेंगे। देखिए, एक्शनेबल क्लेम वो क्लेम या वो राइट, वो इस्तेहकाक या वो इंटरेस्ट जिसके बुनियाद पर आप अदालत जा सकते हैं और अदालत आपकी उस क्लेम को कबूल करता है, जिसके लिए आप एक्शन ले सकते हैं, वो क्लेम, वो राइट, वो इंटरेस्ट। तो अभी बात यह है कि अनसिक्योर्ड डेट जिसे कहते हैं हम, यानी एक्शनेबल क्लेम को हम अनसिक्योर्ड डेट कहते हैं दूसरे अल्फाज में, या हम इसको यूं कह सकते हैं कि मैंने आपको 5 लाख रुपए का कर्ज दिया, आपको मैंने कर्ज दिया 5 लाख का, लेकिन मैंने इसको यानी जो कर्जा मैंने आपको दिया है इसके ऊपर मैंने कोई सिक्योरिटी नहीं ली, तो ये अनसिक्योर्ड डेट हो गया। अभी बात यह है, या दूसरी बात यह है कि मैं किसी इदारे में मुलाजिमत करता हूं, उसमें जो मेरी तनख्वाह है, रिम्यूनरेशन है, या जितने भी मेरे इंटरेस्ट उस इदारे में है वो अनसिक्योर है, क्योंकि वहां तो कोई सिक्योरिटी नहीं होती, वो अनसिक्योर है। लेकिन आप उसके लिए आप कोर्ट में जा सकते हैं। और या अभी बात यह है कि इस सेक्शन 130 में क्या है, एक्शनेबल क्लेम में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में। देखिए, एक तो एक्शनेबल क्लेम होता क्या है, दूसरी बात है क्या ये ट्रांसफर हो सकती है या नहीं हो सकती, क्या ये विदाउट कंसिडरेशन ट्रांसफर हो सकती है या विद कंसिडरेशन ट्रांसफर हो सकती है, या नोटिस डेटर को देना जरूरी है या नहीं है, इसके अलावा क्या गारंटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी खत्म होती है या नहीं होती अगर हम अनसिक्योर्ड डेट को किसी तीसरे बंदे को ट्रांसफर कर दें। तो ये चीजें हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद मेरिट पॉलिसी पर भी आते हैं। सबसे पहले यहां पर बात जो है वो है अनसिक्योर्ड डेट की। देखिए, एक लोन होता है, एक डेट होती है। ये डेट है, डेप्ट नहीं, ये डेप्ट नहीं है बल्कि ये डेट है। देखिए, एक लोन होती है, एक डेट होती है। डेट यानी लोन वो है जिसके लिए मैंने आपको कर्ज दी है 5 लाख का, और मैं कहता हूं 5 महीने के अंदर मुझे आप इंस्टॉलमेंट में ये क्लियर कर दें, लेकिन आप 5 महीनों के अंदर यानी इसको पूरा नहीं कर सकते 5 लाख रुपए को। तो जो पैसा रह जाता है उसको, अभी जो टाइम लिमिट गुजर गया ना, ये डेट बन गया। अभी हम इसको डेट कहेंगे, लोन नहीं कहेंगे। बस यही डिफरेंस है लोन और डेट में। अभी आते हैं एक्शनेबल क्लेम पर। एक्शनेबल क्लेम को जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया, अनसिक्योर्ड डेट की मैंने आप लोगों को एग्जांपल दी जिसपे कोई सिक्योरिटी नहीं है। अभी बात यह है, क्या मैं इस अनसिक्योर्ड डेट को ट्रांसफर कर सकता हूं? तो पॉलिसी ये है, रूल ये है, प्रिंसिपल ये है कि जनाब आप अनसिक्योर्ड डेट को ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि आप रिटन इंस्ट्रूमेंट में आप यानी वो जो एक्शनेबल क्लेम है आप उसको ट्रांसफर कर सकते हैं या अनसिक्योर्ड डेट को ट्रांसफर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरे आपके ऊपर 5 लाख रुपए का कर्ज है और मैं उसको या और दूसरे बंदे का मेरे ऊपर 5 लाख का कर्ज है, मैं रिटन इंस्ट्रूमेंट में इसको लिख कर देता हूं कि भाई मेरा उसके ऊपर 5 लाख का कर्ज है, आप ये ले लें और उनसे जाके वो पैसे यानी क्या करें, हासिल करें। तो फिर जो तीसरा बंदा आपसे वो मनी क्लेम कर सकता है अगर मैंने रिटन इंस्ट्रूमेंट में उसे दे दी। लेकिन यहां नोटिस, आपको नोटिस देना जरूरी नहीं है, आपको नोटिस मिली या नहीं मिली, लेकिन मैंने इंस्ट्रूमेंट रिटन फॉर्म में अगर मैंने इसको क्या एग्जीक्यूट कर दी और उसको दे दिया, तो फिर वो आपके साथ आपसे क्लेम कर सकता है, वो कोर्ट में भी जा सकता है। लेकिन कोर्ट में सिर्फ उस वक्त जा सकता है जब रिटन फॉर्म में इसके पास इंस्ट्रूमेंट होगी कि भाई ये देखो, ये इख्तियार मुझे ट्रांसफर हुआ है और मेरे इसके ऊपर कर्ज थे, ये वो। तो इसके अलावा जो है क्या नोटिस, जिस तरह मैं आपको बताया, नोटिस जरूरी नहीं है। बस डेटर को मैंने नोटिस दिया या नहीं दिया, लेकिन मैंने तीसरे बंदे को रिटन फॉर्म में ये लिख कर दिया कि भाई मेरे इसके ऊपर 5 लाख कर्ज है, ये उससे आप ले सकते हैं। तो अभी बात यह है कि या ये विदाउट कंसिडरेशन भी
میں اس کو ٹرانسفر کر سکتا ہوں یا ود کنسیڈریشن بھی کر سکتا ہوں. ود کنسیڈریشن کا مطلب یہ ہے کہ کسی کا میرے اوپر 5 لاکھ قرض ہے اور میرا آپ کے اوپر 5 لاکھ قرض ہے, میں کہتا ہوں کہ بھئی آپ اس سے لے لیں, تو یہ ود کنسیڈریشن. ود آؤٹ کنسیڈریشن یہ ہے کہ میں اس کو گفٹ کرتا ہوں کہ بھئی لکھ کے دیتا ہوں کہ بھئی 5 لاکھ روپے اس کے ساتھ ہیں, یہ لے لیں, آپ کے ہو گئے. تو یہ ود آؤٹ کنسیڈریشن. ابھی بات یہ ہے کہ گارنٹر کی رسپانسبلٹی کیا, اگر میں نے ایکشنیبل کلیم کو کسی کو ٹرانسفر کر دی, کیا وہ گارنٹر کی رسپانسبلٹی باقی رہتا ہے یا نہیں رہتا؟ دیکھیں جناب, گارنٹر کی رسپانسبلٹی کیا ہے. فار ایگزامپل میرے آپ کے اوپر 5 لاکھ قرض ہے اور میں نے آپ کو قرض نہیں دینے تھے, لیکن آپ نے کسی تیسرے بندے کو لائے میرے پاس کہ دیکھو بھئی یہ آپ کی گارنٹی لیتا ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہاں میں اس کی گارنٹی لیتا ہوں کہ یہ 5 لاکھ روپے اگر یہ آپ کو نہ دے سکے میں آپ کو دوں گا. تو جو گارنٹر ہے اس کی رسپانسبلٹی کیا ختم ہوتی ہے یا نہیں؟ اگر میں نے ایکشنیبل کلیم کسی تیسرے بندے کو ٹرانسفر کر دی تو گارنٹر کی رسپانسبلٹی ختم نہیں ہوتی, اس کی لائبلٹی برقرار رہتی ہے. ابھی بات یہ ہے کہ کیا اگر جو ڈیٹر ہے اگر وہ انسولوینٹ ہو جاتا ہے تو پھر کیا گارنٹر رسپانسبل ہے یا نہیں؟ دیکھیں جناب, جب آپ قرض دے رہے تھے اس وقت اگر جو ڈیٹر ہے, جو قرض لینے والا ہے, وہ انسولوینٹ نہیں تھا تو اس وقت جو ہے یعنی گارنٹر کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے. اگر جس وقت وہ آپ سے قرض مانگ رہا تھا انسولوینٹ پرسن, اس وقت وہ انسولوینٹ تھا اور گارنٹر نے اس کے بعد بھی گارنٹی لی تو پھر گارنٹر رسپانسبل ہے. بعد میں اگر یعنی جو ڈیٹر ہے وہ انسولوینٹ ہو جاتا ہے تو پھر گارنٹر ذمہ دار نہیں ہے. تو کیونکہ انسولوینٹ ایسی چیز ہے جس کے بنیاد پر ایک بندہ دیوالیہ ہو جاتا ہے اور پھر گارنٹر کی بھی رسپانسبلٹی ختم ہوتی ہے, کیونکہ وہ ایک گڈ انٹینشن کرتا ہے, بعد میں انسولوینٹ ہو جاتا ہے, انسولوینٹ کی وہ کیا ذمہ دار. اس کے علاوہ میں نے آپ لوگوں کو اس طرح بتایا کہ یہ گارنٹر کی رسپانسبلٹی برقرار رہتی ہے اور وہ انسولوینٹ اگر بعد میں ہو گیا تو پھر وہ ذمہ دار نہیں ہوگی. اگر ایٹ دا ٹائم آف ٹیکنگ دا ڈیٹ دا لون اگر وہ انسولوینٹ تھا تو پھر گارنٹر ذمہ دار ہے. تو اس کے بعد جو ہے ہم ڈسکس کرنے والے ہیں کہ نوٹس یا ود آؤٹ نوٹس. نوٹس یا ود آؤٹ نوٹس یعنی آپ کو میں نے ڈیٹر کو نوٹس دیا یا نہیں دیا یہ ضروری نہیں ہے. اور دوسری بات میں نے آپ کو بتایا, اگر اس کے جس کو میں نے یہ ایکشنیبل کلیم ٹرانسفر کی ہے اس کے پاس ریٹرن انسٹرومنٹ ہونی چاہیے اگر اس نے آپ سے قرض لینا ہے. ابھی بات یہ ہے کہ اگر میرے آپ پر قرض ہے, آپ کے میرے اوپر قرض ہے, فار ایگزامپل میرے آپ کے اوپر 5 لاکھ کا قرض ہے, آپ کے میرے اوپر 3 لاکھ کا قرض ہے. ابھی بات یہ ہے میں نے کسی تیسرے بندے کو 5 لاکھ کا کیا دیا, یعنی ایک ریٹرن انسٹرومنٹ وہ سائن کر کے دے دی. جب میں نے سائن کر کے دے دیا تو پھر وہ آپ کے پاس آ گئے, تو آپ کے میرے اوپر 3 لاکھ کا قرض ہے اور میرے آپ کے اوپر 5 لاکھ کا قرض ہے. تو اس وقت کیا ہوگا؟ دیکھیں جب وہ آپ کے پاس آ جائے گا تو ظاہر ہے آپ کہیں گے کہ بھئی میرے تو اس کے اوپر 3 لاکھ کا قرض ہے, میں آپ کو 5 لاکھ کس طرح دے سکتا ہوں. تو پھر یہ معاملہ عدالت میں چلے جائے گی. تو عدالت میں جب چلے جائے گی تو پھر جو آپ ہیں, جو میرے قرض خواہ ہیں, یعنی آپ کو مجھے 5 لاکھ دینے ہیں اور میں نے آپ کو قرض دینے ہیں, آپ عدالت میں جا کر ڈاکٹرائن آف سیٹ آف ایکویٹی جو پرنسپل ہے اس کے بنیاد پر آپ کہیں گے کہ بھئی ہم تو سیٹ آف کرتے ہیں, ہم آپس میں اس کو کیا کرتے ہیں, جو قرض ہیں ان کو ختم کرتے ہیں. یہ کس طرح یہ مجھ سے کلیم کرتا ہے. تو اس وقت جو ہے اگر آپ کو نوٹس ہے یا نہیں ہے, یا اس بندے کو نوٹس ہے یا نہیں ہے میرے اور آپ کے قرض کے بارے میں, لیکن اس کو جو ہے کوئی حق نہیں ملے گی. جو تیسرا بندہ ہے جس کو میں نے ایکشنیبل کلیم ٹرانسفر کی ہے یا ان ریٹن انسٹرومنٹ اس کے حق میں میں نے ایگزیکیوٹ کیا ہے, اس کو کوئی حق نہیں ملے گی آپ سے پیسے کلیم کرنے کی.
آپ سیٹ آف کریں, میں اور آپ آپس میں سیٹ آف کریں گے, تو جو 2 لاکھ روپے آپ کے اوپر بچتے ہیں وہ آپ مجھے واپس کریں گے, اور میرا اور اس کا کام جانے, یعنی میرے اور اس کے درمیان جو کام ہے وہ ہم خود جانے. تو اس کے بعد جو ہے اس کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہوگی. اس کے بعد جو ہے کچھ نہیں رہتا. امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو لیکچر ہے آپ کو پسند آئے گا. پسند آیا لائک ضرور, اگر نہیں ڈس لائک کر سکتے ہیں, ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں. مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ, بائے.